रहमान रहीम। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अली महर है और आज एक ऐसे मसले को जो है डिस्कस करूँगा मैं, जो 2000 के बाद जो है बहुत तेज़ी से ये फैल रहा है बच्चों के अंदर। और आज का जो मौज़ून है वो ऑटिज़म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स जो होता है, ये उमूमन बच्चों को जो है इसकी अलामात 6 माह से लेकर 3 साल की उम्र तक जो है वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। और इसमें शुरू में जो है बहुत सारे पेरेंट्स ये करते हैं कि जी अपने बच्चे को कंपेयर करना शुरू हो जाते हैं कि जी मेरी फैमिली में उसका बच्चा देर से एक्टिव हुआ था, उसका बच्चा देर से जो है वो समझना शुरू हो गया था, फलां का बच्चा जो है वो मेरी फैमिली के अंदर उसने देर से बोलना शुरू किया था। ज़ाहिर अलामात होती हैं, जबकि कुछ बच्चों में इसकी अलामात जो है पैदाइश के 2 या 3 महीने के बाद अर्ली स्टेज पे भी शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, कुछ ऐसी अलामात होती हैं कि जैसे बच्चा जो है अपने वालिदैन की आवाज़ के ऊपर अगर बच्चे जो है उसको आवाज़ लगाना शुरू करें तो अमूमन बच्चा 3 से 4 माह के बाद जो है वो अपनी जो है आई इम्प्रेशंस जो है या अपने जो रिएक्ट करता है कि अपनी मुस्कुराहट से, या आप उसको अगर आवाज़ दें तो वो उसको समझ जाता है, या दूर से आप बच्चे को फीडर दिखा दें तो वो उसके अगेंस्ट रिएक्ट करता है और आवाज़ें निकलना शुरू हो जाती हैं। ये वो 3 ऐसी निशानियां होती हैं शुरू की 3 से 4 महीने के बाद, जो वालिदैन के लिए सबसे ज़्यादा खुशी का सबब बनती हैं। जब बच्चा उनकी रिप्लाई में जो है कोई भी रिएक्ट करता है या उनको आंसर देता है अपनी स्माइल से, अपनी आँखों की इम्प्रेशन से, या अपनी टांगे हिला के भी रिएक्ट करते हैं कुछ बच्चे। और अगर ये 3 महीने से लेकर 1 साल तक या 6 महीने तक बच्चा किसी किस्म का रिएक्ट ना करे, तो या इसके अलावा जो है ये कुछ ऐसी निशानियां मैं बता रहा हूँ कि अगर ये अलामात आपको अपने बच्चे में नज़र आएँ तो उसका फ़ौरन ही किसी अच्छे डॉक्टर से आप कंसल्ट करें और उसके इलाज के लिए आप किसी डॉक्टर से जो है वो रब्ता करें। सबसे पहली जो निशानी होती है कि आपका जो बच्चा होता है, अगर आप माँ को दूर से देख के अगर अपनी आँखों से कोई इम्प्रेशन रिप्लाई नहीं कर रहा है या आपकी नज़रों से नज़रें नहीं मिला रहा है, तो एक ये सबसे पहली निशानी अलामात में से होती है, ऑटिज़म की अलामात में से। और दूसरी अलामात ये होते हैं कि वो बहुत ही कम जो है बच्चा किसी खेलने की तरफ जो है वो अपना इंटरेस्ट दिखाता है, और अगर वो इंटरेस्ट दिखाएगा या दिलचस्पी दिखाएगा, वो खुद से खेलने की कोशिश करता है, अपने हाथ से खेलेगा, अपनी जो है ना टांग को देख के मुस्कुराएगा, या किसी दीवार के ऊपर देख के जो है वो अपना रिएक्ट करेगा। लेकिन अगर आप उनको कोई आवाज़ दें या उनको आप बुलाएं तो उसके अगेंस्ट वो कोई रिएक्ट नहीं करता है। और अगर बच्चे की उम्र जो है वो 1 साल से ज़्यादा हो जाए तो फिर वो एक ही अमल जो है वो बार बार दोहराता है, जो उसके दिमाग में जो एक जहन में एक लफ्ज़ बैठ जाता है, जो खुद से जो इसको महसूस करता है, वो उसको बार बार रिपीट करेगा, उसी जुमले को बार बार दोहराता रहेगा और मखसूस आवाज़ों के साथ जो है वो करेगा। और बहुत कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो 2 से 3 साल के हो जाते हैं, तो वो खुशबू सूंघने की कोशिश करते हैं, छूने की कोशिश करते हैं खुद से, लेकिन आप जो उससे करवाना चाह रहे हैं वो हरगिज़ वो उसकी तरफ किसी किस्म की इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। अब इसमें मैं आपको दोस्तों बताना चाह रहा हूँ, और दूसरा है कि दूसरों को देखने और सुनने से लाताल्लुकी ज़ाहिर करता है, हालांकि वो समझ रहा होता है कि मेरे सामने कोई खड़ा हुआ है,
لیکن وہ اس کا ریئیکٹ نہیں کرتا ہے. جو اس کے ایک نیورولوجیکل ڈس آرڈر کے اندر جو اس کو ایک اسپارک پیدا ہونا چاہیے ریپلائی کرنے کے لیے، یا تو وہ اس کا ریئیکٹ نہیں کر پاتا ہے، اظہار نہیں کر پاتا ہے، اس کی دماغ تک کی وہ چیزیں ریپلائی کرنے والی محدود ہو جاتی ہیں، اور ملنے گلے لگانے سے وہ گریز کرتا ہے. بہت ہی کم جو ہے وہ ایسے بچے ہوں گے جب اگر آپ ان کو لے کر بیٹھ جائیں گود میں تو وہ ٹک کے جو ہے ایک جگہ مخصوص جگہ کے اوپر بچہ بیٹھتا نہیں ہے، اور بولنے اشاروں سے یا چہرے کے تاثرات سے یا آواز کے لہجے کو سمجھنے کو استعمال کرنے میں دشواری محسوس کرتا ہے. یا اگر آپ اس کو گانا گانے کے انداز میں یا کسی مشین کو یا دو اسپون آپس میں جو ہے ٹکرا کے آپ اس کو آواز سنانے کی کوشش کریں تو وہ جو ہے اس کو اگنور کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو دوستو یہ آٹزم جو ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ٹوٹلی نیورولوجیکل ڈس آرڈر ہے، اور اس کی 2018 کے اندر ایک کیلیفورنیا USA کے ایک میگزین نے اس کے اوپر ریسرچ کی تھی. ریسرچ کا ایک آرٹیکل شائع کیا تھا جس کا میں اس میں لگا بھی دوں گا آپ کو. تو انہوں نے اس کو بولا ہے کہ جو آٹزم ہے اس کو بر وقت ٹریننگ سے آپ بچے کی عادات کو چینج کر سکتے ہیں، نہ کہ آپ اس کے کسی ٹریٹمنٹ سے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ بر وقت اس بچے کی آپ ٹریننگ کرنا شروع کریں تو اس کی جو زندگی کے اپنے معاملات ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب نہیں ہوتے. مثال کے طور پہ جب آپ کا بچہ 1 سے 1.5-2 سال کا ہوتا ہے تو اس کی انیشیل ٹریننگ جو بچوں کو جلدی کرنی چاہیے، ڈاکٹرز کے پاس جانے سے بہتر ہے کہ آپ اس کو جو ہے جیسے واش روم استعمال کس طرح کرنا ہے، کھانا کس طرح کھانا ہے، اور اپنے کپڑے کس طرح چینج کرنے ہیں، اور اپنے جو ہے استعمال کرنے والی چیزیں جو ہے نا استعمال کرنے کے بعد کہاں پہ رکھنی ہے، اور جو ہے اس کو بچے کو دوبارہ یہ پیرنٹس اگر اسٹارٹنگ سے ہی اس آرٹیکل میں لکھا ہوا ہے کہ اگر ٹریننگ اسٹارٹ کر دیں تو جب وہ بچہ بڑا ہوگا تو اسی آٹزم کی وجہ سے یا اسی کی نیورولوجیکل ڈس آرڈر کی وجہ سے اس کی زندگی کے جو معاملات ہیں وہ اس کے لیے جو ہے وہ پریشان کن نہیں ہوں گے. دوستو اگر یہ علامات آپ کے بچے میں اگر آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں تو آپ فوراً کسی ڈاکٹر سے جو ہے کنسلٹ کریں، کسی ٹرینر سے کریں، اس کی تھراپی اسٹارٹ کرا دیجئے تاکہ بچے کی جو لرننگ پروسیس ہے وہ ارلی اسٹارٹ ہو سکے. اب میں دوستو میں آپ کو آگے جا کے بتاتا رہا ہوں. اس میں ایک ہارمونس ہوتا ہے جو بچے کے پیدائش کے فوراً بعد ایکٹیو ہو جاتا ہے، ویسوپرسین جو ہارمونس ہے. یہ بیسیکلی وہ ہارمون ہے جو دماغ کے اندر جو ہے لنکڈ ہوتا ہے آپ کی آنکھوں سے، کانوں سے، زبان سے اور ناک سے. یہ وہ ہے کہ آپ کو لو امپریشن جس احساسات ہوتے ہیں، پیار کے احساسات ہوتے ہیں، ان کو ظاہر کرنے کے لیے، اس کی خواہش کرنے کے لیے، اس کی پیدا کرنے کے لیے، یا اس کو احساسات کو ظاہر کرنے والا یہ جو ہارمون ہوتا ہے، بعض اوقات اس میں خلل کی وجہ سے بھی کچھ آرٹیکلز میں ہمیں سننے میں آتا ہے کہ آٹزم میں یہ سب سے بڑا ہارمون جو ہے رکاوٹ ہے. اور دوستو ہر سال جو ہے 2 اپریل جو ہے آٹزم ڈے کے طور پہ منایا جاتا ہے، اور یہ بچوں کے اندر بہت تیزی سے پھیلنے والی ڈیزیز ہے. اب آ جاتا ہوں کہ اس کا ہومیوپیتھک علاج کیا ہوتا ہے. دوستو ہومیوپیتھک علاج جو ہوتا ہے وہ 100% بلیو کرتا ہے سمٹمز کے اوپر، اور ایسی کوئی بچے میں کوئی نیورولوجیکل سمٹمز ہیں تو بہت کسی حد تک جو ہے وہ میڈیسنز بچے میں ہیلپ فل ہوتی ہیں. تو سب سے پہلی جو میڈیسن میں اپنے آٹزم کے پیشنٹس کو استعمال کراتا ہوں، اگر بچہ گورا چٹا ہے اور موٹا تازہ ہے اور اس کو پسینہ بہت آتا ہے تو آپ اس کو کلکیریا کا استعمال کریں. دوستو میں یہاں ایڈ کرتا جاؤں کہ آپ یہ جو میں میڈیسنس بتا رہا ہوں کہ یہ آپ سیلف میڈیکیشن کے طور پہ استعمال بالکل نہیں کرنی ہے. آپ نے اپنے نیئرسٹ کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہے. ہائیوسیمس اس میں سیکنڈ میڈیسن ہے، بہت اچھا کام کرتی ہے. کیمومیلا میڈیسن جو ہے بھی بہت اچھا کام کرتی ہے. نیٹرمیور ہو گئی،
اور اس طرح آرسینک البم میڈیسن ہو گئی، یہ ایسی انیشیل میڈیسن ہومیوپیتھک میڈیسنس ہیں جو آٹزم کے بچے کو کسی حد تک کنٹرول کرنے میں مدد کرتی ہیں۔ دوستوں مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا، اگر پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔